کرم اتنا میرے سرکار اگر عالم میں پردہ جمال یار ہو جائے تو دنیا جان دینے کے لیے تیار ہو جائے تو دنیا جان دینے کے لیے یار ہو سبحان اللہ آپ لوگ کم سے کم نعرے کاٹے آواز دیجیے نارائن تکبیر آپ لوگ کم سے کم ہاتھ اٹھا کے نارائن تکبیر ہم جیسے دونوں چیز کا انتظام ہے روحانی کے ساتھ جسمانی کے ساتھ الحمدللہ ذرا بلند آواز سے نارائن تکبیر تجھے منظور ہے پردہ مجھے پاس اگر تجھے منظور ہے پردہ مجھے پاس ادب ورنہ جب چاہوں جہاں چاہوں تیرا دیدار ہو جائے جب چاہوں ادار ہو جائے سر محفل کرم اتنا میرے سرکار ہو جائے اس شاعر ہے یہ حبیب صاحب اور یہ حبیب صاحب کے بارے میں اللہ نے ان کا تعارف کیا شاعر کہہ رہے ہیں حبیب سے حال سے بدتر بھی حال زار ہو ادار ہو جائے
करे महफिल।